أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. آمنت بالله صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام ایک حقیقت ہے چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے، خوش اور خرم ہوں گے. دعا ہے اللہ تبارک و تعالی آپ تمام کو خوشیاں عطا فرمائے، صحت و تندرستی والی، خیر و عافیت والی لمبی زندگی عطا فرمائے، آمین. آج ویڈیو میں ایک ایسا عمل لے کر حاضر خدمت ہوا ہوں جس عمل کی چاہت ہر شخص کرتا ہے. ہر انسان چاہتا ہے کہ میں پیر بن جاؤں، میں عامل بن جاؤں، لیکن کون سا عمل کروں، کس عمل کی وجہ سے میں جنات کو اپنے تابع کر لوں، کون سا طریقہ ہے جو بزرگان دین، اولیاء کرام، بڑے بڑے عامل کرتے ہیں، پھر ان موکلات کے ذریعے، ان جنات کے ذریعے جو چاہیں وہ کروا لیتے ہیں، سارے کام ہوتے ہیں اس کے ذریعے. اگر آپ بھی اس بات کے خواہش مند ہیں، آپ بھی آرزو رکھتے ہیں، آپ کے دل کے اندر بھی تمنا ہے، خواہش ہے کہ مجھے کوئی ایسا عمل مل جائے میں جس کی وجہ سے میں مکلات پر قابو پا لوں، ان کو اپنے تابع کر لوں، میرے بھی تابع جنات ہوں، میں جو چاہوں اسے کروا لوں. اگر آپ چاہتے ہیں تو عمل سن لیں غور سے. بڑا آسان سا طریقہ ہے. آپ نے ایک چلہ کرنا ہے، 40 راتیں مسلسل آپ نے ایک چلہ کاٹنا ہے. یہ عمل کوئی آپ کو نہیں بتائے گا، پکی بات کہہ رہا ہوں. کوئی بھی عامل آپ کو یہ عمل نہیں بتائے گا میں کیا کرتا ہوں کیا نہیں کرتا. لیکن اس نیت کے ساتھ آپ نے عمل کرنا ہے کہ میں مخلوق کے خدا کی خدمت کروں گا، میں مخلوق کے خدا کے ساتھ ہمدردی کروں گا. اگر یہ نیت ہو تو یقیناً یہ عمل آپ کو کام بھی دے گا، فائدہ بھی دے گا. عمل کیا ہے؟ عمل یہ ہے آپ نے 40 راتیں مسلسل صرف آدھا گھنٹہ خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے بغیر کسی نماز کی نیت کے دونوں ہاتھ باندھ کر نظریں جھکا کر آپ نے آدھا گھنٹہ سورۃ المزمل کی تلاوت کرنی ہے تہجد کی نماز کے وقت. ناغہ نہیں کرنا. اس دوران آپ نے کسی چیز سے ڈرنا بھی نہیں. اگر آپ 40 راتیں مسلسل گھر کے اندر، مسجد کے اندر، جہاں چاہیں، آپ کی مرضی ہے، یہ عمل کر سکتے ہیں. میری طرف سے آپ کو اس عمل کی اجازت عام ہے. خود کریں، کسی اور کو دے دیں، یہ آپ کے پاس ہے. 40 دن کے اندر، 40 دن کے اندر، 40 راتوں کے اندر یہ عمل کرنے کی وجہ سے آپ ایک یا کئی جنات پر قابو کنٹرول کر سکتے ہیں. لیکن یہ کام جنات کو تابع کرنے کا مقصد جائز کام ہوں، ناجائز نہیں. حلال کام کے لیے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، وہ ہوائی مخلوق ہے. ہزاروں میل کا سفر وہ ایک سیکنڈ منٹ میں کر لیتے ہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ اس طرح کریں، تہجد کی نماز کی جو عادت ہے وہ ڈالیں، 5 وقت نماز کی پابندی کریں، خود بھی پاک اور صاف رہیں، تو پھر یہ عمل کریں تو انشاءاللہ اس عمل کا فائدہ دیکھیے، اس کی تاثیر دیکھیے. آخر میں آپ کو ایک بات ضرور بتا دوں، راز کی بات. کالے جادو کو چھوڑ دیں، سفلی جادو کو چھوڑ دیں، وہ جہنم کا بالن ہے، وہ جہنم کا ایندھن ہے، وہ جہنم کی آگ ہے. روحانی جو علاج ہے،
जो नूरी इल्म है, जो कुरान का इल्म है, उन तमाम अमलों में जो सबसे ताकतवर अमल है वो सूरतुल मुजम्मिल का है। इससे बड़ा ताकतवर अमल कोई नहीं है। सबसे ताकतवर जो अमल है, मजबूत तरीन अमल है, जो पावरफुल अमल है, जिन्नात पर हावी होने का, जिन्नात को काबू करने का, जिन्नात को अपने मुट्ठी में करने का, वो सिर्फ और सिर्फ अमल सूरतुल मुजम्मिल का है। आपने आधा घंटा खाना काबा की तरफ मुंह करके, दो जानू हाथ बांध कर, नजरें झुका कर खड़े होकर पढ़ना है। जगह आपने मुकर्रर करनी है, वक्त आपने मुकर्रर करना है, 40 रातें ये अमल करके देखें, फिर आप जिससे चाहें काम करवा लें। लेकिन मकसद बुराई का ना हो, अच्छाई का हो, मखलूक खुदा के साथ हमदर्दी का हो, मखलूक खुदा की खिदमत करने का हो, दुख इंसानियत को आसानी और राहत पहुंचाने का मकसद हो, तो यकीनन ये अमल आपके लिए कार आमद है। दुनिया के अंदर भी इसका फ़ायदा है और मरने के बाद भी आपके लिए आसानी है। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, इस वीडियो को दोस्तों के साथ भी शेयर करना है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।